قسمت بے میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے اور جنت تو ٹھکانا انشاءاللہ جنت تو ٹھکانا گے مگر دنیا میں اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے تاج دار حرم ساقی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اگر یاد رکھو اگر پڑ گئی نظر وہ نظر یاد رکھو پڑ گئی نظر جتنے خالی گئی جتنے خالی گئے
بھرا اسے ہی جائے جو خالی ہو. یہ دیکھو بھرا ہوا ہے پورا, اب اس کو کون بھرے گا؟ تو بھرے ہوئے کو کون بھرے؟ جب ادھر جا تو خالی ہو کے جا. تجھے دنیا چاہے کچھ بھی کہے, بڑے سے بڑا خطاب دے دے, جب تو جا تو کہ میں گدا تو بادشاہ. سبحان اللہ, بھر دے پیالہ نور کا, نور دن دونا تیرا دے ڈال سکتا نور کا. خالی ہو گئے تو بھرے جاؤ گے. یاد رکھو اگر پڑ گئی نظر, جتنے خالی گئے سب جام بھر جائیں گے. تاج تارے حرم نگاہیں کرم ہو کرم, تاج تارے حرم نگاہیں کرم, تاج تارے حرم کرم کرم, تاج تارے حرم. تم جنت ہو من کی بتیاں, تم سے کہوں اے رب کی قوت تم جنت ہو من کی بتیاں, پور کٹ دو اے امی نقب کاٹے نہ کٹت گئے اب رتیاں. گوری پیٹ میں سد بدھ سب بسری, کوری پیٹ میں سد بدھ سب بسری, کوری پیٹ میں سد بدھ سب بسری. اور کب تک یہ رہے گی بے خبری, کاہے پپیگل گزدی نہ نظر کبھی سن بھی تو لو. ہمری پتیاں تاج تارے حرم پر بھی آقا کرم ہو, حبیب حزین پر بھی آقا کرم, ورنہ آراخ ہستی بکھر جائیں گے. ہو حبیب حزین پر بھی آقا کرم, صحابی رسول سے وہ ذرا ناراضگی کا انداز ہے, وہ بھی پیار بھرا ہے. حضور کیا ناراض ہوں گے؟ حضور ناراض ہو گئے تو پھر زندگی خراب برباد تباہ ہو جائے گی. تو محبت والی تو صحابی کھڑے ہوئے تھے آنکھیں نیچے کیے, اور جیسے ہی آنکھ اٹھا کر حضور کو دیکھتے تو حضور ان کی طرف نہیں دیکھ رہے. بار بار ایسے ہی ہوا, آنکھ اٹھا کر دیکھتے تو حضور ان کی طرف نہیں دیکھتے. لیکن بعد میں ایک صحابی نے کہا کہ پیارے جب تو یوں کر کے کھڑا ہوتا تھا حضور تجھے ہی دیکھتے تھے, اللہ سبحان اللہ, اور جیسے ہی تو نظر اٹھاتا تھا حضور ہی کر لیتا. دوس دیدہ نظر پتا آپ کس کہتے ہیں؟ چپکے چپکے دیکھنے, دوس دیدہ نظر چپکے چپکے. کا تم سکھ رب کے کنور تم جانت ہو من کی بتیاں, در پور قط تو امی نقب کاٹے نہ کٹت گئے اپرتیاں. توری پیت میں سد بد سب بسری, توری پیت میں سد بد سب بسری, توری پیت میں سد بد سب بسری. کب تک یہ رہے گی بے خبری, کاہے گزدی تا نظر کبھی سن بھی تو لو. ہم
گوری پتیاں تاجدار کرم نگاہ کرم وہ کرم تاجدار